अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ताज़ा अपडेट्स हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त मरकज़ इसराइल पर तबाहकुन हमले, दुबई में मोसाद एजेंट कत्ल, यूरोप में ट्रम्प मुखालिफ मुजाहरे शुरू, पीटीआई की फ़ाइनल कॉल। इस वक्त जो सिचुएशन है वो हम आपके सामने रख लेते हैं, क्योंकि एक तरफ तो जो टाइम ऑफ इसराइल है वो ये कह रहा है कि हिज़्बुल्लाह ने इतवार की सुबह वस्त इसराइल पर हमला किया, जिसके बाद शारून के मैदानी इलाकों और तिल एबब के शुमाली मज़ाफ़ात में रिहायशियों को पनाह लेने पर मजबूर किया गया, यानी वो बैरक में चले गए। क्योंकि ज़ाहिर बात है कि इस किस्म के हमले हुए हैं और जो हमले जो मनाजिर मैंने देखे, क्योंकि अखबारात में चीज़ें डिफरेंट होती है, फिर जब हम टीवी की स्क्रीन देखते हैं वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है। जो इसराइली टेलीविज़न है उस पर कुछ पोस्टर्स चीज़ें तो आ जाती हैं, लेकिन उमूमन उस तरह चीज़ें नहीं आती जिस तरीके से हम वहाँ पर उमूमन यहाँ पर देखते हैं। तो जो वहाँ से, क्योंकि अब एक ज़बरदस्त किस्म का, आपको पता है कि जब ये लड़ाई शुरू हुई थी तो आपको याद होगा मैंने आपको कहा था कि इस बार जो हमला होता है वो रिकॉर्डेड होता है। हिज़्बुल्लाह क्या करता है, वो अपने तमाम तरह हमले रिकॉर्डेड करता है। इवन गज़ा से जो मुजाहिदीन है वो जब हमला करते हैं वो भी इसी तरह रिकॉर्डेड करते हैं, तो उसकी वीडियो भी शाया हुई हैं, इस वक्त हमारे ग्रुप्स में पड़ी हैं। जो सेंसिटिव कंटेंट है तो दिखाने से हम आपसे माज़रत ख़्वाह हैं। इसराइली फ़ौज के मुताबिक लेबनान से 5 रॉकेट वस्ती इसराइल पर फायर किए गए। इस वाक़े से इसराइली और लेबनान की सरहद के साथ जारी कशीदगी हिज़्बुल्लाह की सरगर्मी में मज़ीद इज़ाफ़ा हो गई है। आपको बताते चलें कि इस वक्त जो ख़ास कर अगर बात की जाए तो मुत्तहिदा अरब इमारात में इसराइली और आर्मी ऑफिसर जो मोसाद का एजेंट था उसको मार दिया गया। पहले वो लापता था, वो गायब था, लेकिन अब उसके हवाले से जो खबरें आ रही है वो ये है कि रबी ज़ीव कोगन दोहरी इसराइली मालदीवी शहरी अबू ज़बी में ये जो है चाबट सफ़ीर और गिवाती ब्रिगेड के अफसर थे। ये जुमरात से ये लापता थे। उनकी लावारिस गाड़ी दुबई से तकरीबन 90 मीटर के फासले पर मिली, यानी 90 मिनट के फासले पर मिली है। और मोसाद ने मुमकिन दहशतगर्दी के वाक़या का शोबा ज़ाहिर करते हुए गहरी तहक़ीक़ात का आगाज़ कर दिया। अगरचे इसराइल या इमारती हुक्काम की जानब से कोई सरकारी तस्दीक नहीं हुई, लेकिन कत्ल के शोबात तो बढ़ चुके हैं। बल्कि मैं आपको कत्ल की अब खबर भी दे रहा हूँ कि मोसाद का ये एजेंट जो है ये मारा गया है, और ये मारा गया है। इसराइल ने अब एतवार को अब इसकी तस्दीक भी कर लिया। अब इसराइल के अखबार के टुकड़ा आपके सामने हमने रखा हुआ है, जिसके सामने ये कहा गया कि मोसाद के इंतहाई करीबी चाबाद लोबाउच जो हैं वो, जिस तरीके से मैंने कहा कि वो गायब थे और गायब होने के बाद फिर उनकी लाश मिल चुकी है। और लाश जो है, अब वो कहते हैं कि 21 नवंबर को ये लापता हुए, और 21 नवंबर को लापता होने के बाद जो है फिर इसकी लाश मिलती है। तहकीकात का सिलसिला इसराइल ने कहा है कि हमने शुरू किया है। कौन इसमें मुलव्विस है, अभी मुख्तलिफ तंजीमों के नाम आ रहे हैं, लेकिन जैसे तस्दीक होती है तो मैं आपको बताऊँगा कि किस ने यानी ये काम जो है किया है। अब तहकीकात का सिलसिला देखते हैं कि क्या होता है। मोसाद का ये एजेंट जो मारा गया है, इस वक्त आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त जो हम अलमयादीन को हम आपको कोट कर रहे हैं और आपको बताते चलें कि अलमयादीन के मुताबिक इस वक्त तकरीबन इसराइल के सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो आ रहा है वो एक तरफ तो ये है कि उनके पास यानी 6 के करीब जो है जो उनके फ़ौजी थे उन्होंने ख़ुदकुशी कर ली है। और मैं आपको पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि उनके बड़े मसाइल हैं, और ये बहुत बड़ी यानी मसला ये है कि इस वक्त वो दिमागी तौर पर बड़े मसाइल का शिकार हैं। और कहा यह जा रहा है कि ये सबसे बड़ा मसला इस वक्त ये हुआ है कि भाई साहब इन्होंने जाके अपने आप को मार दिया। अब 6 इसराइली फ़ौजी जो इस वक्त काम कर रहे थे उन्होंने भी अपने आप को मार दिया है। तो इस सारी सिचुएशन में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त इसराइल के फोर्सेस, एक तरफ तो उनकी हलाकतों का ख़दशा बढ़ रहा है, दूसरे ने आपको ये बताते चले कि हलाकतों के ख़दशे के साथ साथ अब ये सबसे बड़ा मसला आ रहा है कि भाई साहब उनके लोग जो हैं वो इस वक्त कत्ल हो रहे हैं, यानी अपने आप को गोलियां मार रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी नाकामी है, और नाकामी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप की आमद से पहले ही इसके खिलाफ यूरोप में मुजाहरे शुरू हो गए। हज़ारों अफराद ने फ्रांस में जिनसी तशद्दुद के खिलाफ एहतजाज में डोनाल्ड ट्रंप की मुमकिन पॉलिसियों को निशाना बनाया। यह एहतजाज पेरिस में हफ्ते को हुआ, जो ख़वातीन के खिलाफ तशद्दुद के बैनुल-अक़वामी दिन से 2 दिन कबल था।
دارالحکومت پیرس میں خواتین اور مردوں کے بڑے ہجوم نے جامنی رنگ کے پلے کارڈ اٹھائے ہیں جن میں صنفی بنیادوں پر ہونے والے تشدد کی مذمت کی گئی اور خواتین کی تولیدی حقوق کا دفاع کیا گیا۔ مظاہرین نے امریکہ میں خواتین کے حقوق کے ممکنہ خاتمے پر بھی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ جب جنوری میں صدر منتخب ڈونلڈ ٹرمپ دوبارہ وائٹ ہاؤس میں آئیں گے، نائب صدر منتخب جے ڈی وینس جو ہے 2022 میں ایک پوڈ کاسٹ انٹرویو میں کہا تھا کہ وہ قومی سطح پر اسقاط حمل پر پابندی کے حق میں ہیں، لیکن بعد میں انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ انفرادی ریاستوں کو اپنی پالیسی خود طے کرنی چاہیے۔ اب یہ معاملہ ہے، آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ وائٹ ہاؤس کے ترجمان یعنی نو منتخب صدر ٹرمپ ایران کے خلاف شدید تر پابندی عائد کرنے کی جو ہے انہوں نے تیاری کر رہے ہیں اور اسرائیل کی ممکنہ مکمل آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ حمایت کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ سب سے بڑا پرابلم یہ آ رہا ہے کہ بھائی صاحب سب سے بڑا پرابلم جس وقت آ رہا ہے، کیونکہ میں نے کل ایک وہ دیکھا تھا، یعنی میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ بھائی صاحب اب زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ لوگ، خاص کر وہ لوگ جو اس وقت غزہ کے اس معاملے پر، یعنی برطانیہ نے بھی کل کہا تھا کہ نیتن یاہو کو ہم گرفتار کریں گے۔ اب معاملہ یہ کہ نیتن یاہو کے خلاف ایک اہم سرکاری یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک اہم ساتھی جو ہے وہ میدان میں آ چکے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب ایسا نہیں ہو سکتا ہے، آپ نہیں کہہ سکتے۔ اس نے جھاڑ پلا دی ہے امریکہ، اور یہ سچویشن ہے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کی جو کابینہ ہے وہ کتنی اسرائیل نواز ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں، اس وقت ایک طرف تو خیبر پختونخوا مختلف جگہوں سے اس وقت لوگ آنا شروع ہو چکے ہیں، اور آنے کے ساتھ ساتھ ایک طرف تو یہ دیکھیں تو 1250 یعنی اسمبلی، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے کارکنان کے ساتھ ساتھ یعنی ممبرز کے ساتھ 1250 سے زائد گانوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اور ایئر وائی نیوز نے یہ بتایا ہے کہ اطلاعات کے مطابق ملتان میں نجی ہوٹل کے باہر اسلام آباد کی جانب سے پی ٹی آئی مارچ کا آغاز کیا جا رہا تھا۔ پولیس نے دھاوا بول دیا اور موقع سے کئی اراکین کو گرفتار کر لیا ہے، اور گرفتار رہنما میں زیادہ تر جو ہے وہ مختلف ہوٹلز میں تھے، جن میں کہا جاتا ہے کہ معید الدین قریشی ہیں، رانا طفیل نون ہے، وسیم بادوزئی ہیں، عامر ڈوگر ہیں، نسیم قریشی ہیں اور زین قریشی ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو گرفتار کیا گیا ہے۔ لیکن اب میں آ رہا تھا، راولپنڈی کے مختلف جنکشن بند کر دیے گئے، اسلام آباد کو بالکل کانٹینر آباد بنا دیا گیا ہے۔ ہر جگہ آپ کو کانٹینر ہی کانٹینر اور پولیس ہی پولیس نظر آئے گی۔ یہ آپ دیکھیں پولیس کی جو وینیں جا رہی سے ویکٹری کا نشان لگا رہی ہیں، ان کو یہ کتنا اچھا ہوتا نا کہ یہ کبھی جاتی ہیں ادھر کچے کے ڈاکوں کے پاس اور یہ وکٹری کا نشان بناتے ہیں۔ کتنا اچھا ہوتا ہے کہ اسلام آباد میں جو کرائم ریٹ بڑھ رہا ہے اس کے خلاف یہ آپریشن کرتے ہیں۔ کتنا اچھا ہوتا کہ کرم ایجنسی میں یہ سب مل کر جاتے اور وفاق کا آرڈر لے کے جو ہے وہاں پر جاتے اور وہاں پر اس قسم کا جو ہے وہ امن کے لیے کام کرتے، پر نہیں، انہوں نے اپنے لوگوں سے لڑنا ہے۔ ہر جگہ پر آپ دیکھیں کنٹینر ہے، لیکن یاد رکھیے گا پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں مختلف، اس وقت آپ ویژول اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، پی ٹی آئی سے مختلف جو لوگ ہیں وہ نکل آنا شروع ہوئے اسلام آباد کی طرف، چاہے وہ لاہور پورا کل لاہور بند کر دیا گیا۔ اسی طرح موٹر وے میں جگہ جگہ جو ہے کہا جاتا ہے کہ تعمیراتی کام شروع ہو گیا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ 6 کے 6 لائنز پر کام شروع ہونا، جی ٹی روڈ بند ہونا، اتنی عوام کو مشکلات کا سامنا ہے کہ بتا نہیں سکتا، کیونکہ لوگ پریشان ہیں، بیمار ہیں لوگ، کسی کے پاس کسی کو مزدوری چاہیے، کسی کو اپنا پیٹ بھرنا ہے، اس کے تمام طرح سچویشن میں حکومت نے پہلے ہی اپنے آپ کو، یعنی ایک شخص کو جیل میں ڈالنا تھا تو اپنے آپ کو حکومت نے جیل میں ڈال دیا تھا، تمام تر کنٹینر کی دیواریں لگا کر۔ یہ دیکھیں نا، یہ جو میں ابھی وہاں پہ موجود تھے، پولیس نے میرے ساتھ تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی، آگے کی طرف دھکا دینے والا تھا، تو میں نے کہا خبردار کہ بھائی صاحب ہاتھ مت لگائیو، آپ کے لیے برا ہوگا۔ بہرحال پھر وہ پیچھے ہی ہو گئے۔ لیکن یہ کنٹینر آپ اندازہ لگا لیں کہ پرانے زمانوں میں جب کسی اور بادشاہ کسی اور کے جو آتے تھے، حملہ آتے تھے، تو وہ قلعے کے سب بڑے بڑے دروازوں کو بند کر دیا جاتا تھا۔ یہ سچویشن اس وقت اسلام آباد کی ہے، محصور کر دیا اسلام آباد کے رہنے والوں کو، ادھر لوگوں، اس پولیس نے، یہاں کی ریاست نے یرغمال بنا دیا ہے۔ آپ کہتے ہیں دنیا کو، آپ دیکھیں انسانی حقوق کی، اور کل میں کچھ
دیکھ رہا تھا ٹیلی ویژن کی اسکرین پہ، وہاں پہ ٹکر جس طریقے سے چل رہے تھے کہ خوارج پی ٹی آئی، یعنی جو لفظ دہشت گردوں کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ لفظ اب پی ٹی آئی کے لیے استعمال ہو رہا ہے کہ خارج. ارے کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ 80% سے زائد ووٹ لینے والی جماعت کو آپ خارج کہہ سکتے ہیں؟ یہ آپ کو سوچنا ہوگا. اب نفرت آپ لوگ پھیلا رہے ہیں، اور نفرت جب پھیلائیں گے تو اس کی دور رس نتائج آپ کو بھگتنے پڑیں گے. مت کریں ایسا. جب تک بات چیت نہیں ہوتی، معاملات بندوق اور یہ ڈنڈے سے کبھی سارٹ آؤٹ نہیں ہوتے.